السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا بھائی اجمل شاہ، تو تساں ویکھ رہے ہیں اجمل ٹی وی حاصل پور۔ جناب بھائی اسے 6 بکریاں لے کے ہیں، پٹھا جناب ماشاءاللہ عید دی آفر لے کے ہیں، اے پلس کوالٹی دے جناب ماشاءاللہ جانور نے، بہت ہی مناسب ریٹ ہے جناب۔ ایک ایک کر کے ہمیشہ طرح تو چیک کرے نا، تو گزارش ہے کہ جنہیں دوست حالت اجمل ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا، سارے چینل سبسکرائب کر دیو، نال گھنٹی دباؤ تاکہ اس طرح کی ہر نویں ویڈیو تھوڑے تک ساتھ پہلے پہنچے۔ اور پہلے نمبر جناب ہے پٹھ، چیک کرو ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت جناب ماشاءاللہ، 6 دانت منہ ہے بھائی۔ اگر اس عمر کا یقین منو بچہ بھی لے سونا تو 25-26 یا 30 ہزار تلے تو بچہ نہیں لگتا۔ جہے جہے بھائی کو اس نسل کا جانور ہے پہ، یا جس بھائی یعنی کہ منڈی کا بھی سیٹ کیا، وہ اس چیز کا پتا ہونا ہے کہ اس چیز کا کتنا ریٹ ہوتا ہے۔ تو انہوں اج بالکل مناسب ریٹ ہے جناب جانور دے نے، بالکل عید دی آفر۔ یہ جناب کلر لمبائی ماشاء اللہ چیک کرنی ہے، پوچھل کی لینتھ جناب چیک کرنی ہے۔ جہے بھائی کو لئیے جناب کہہ رہے ہیں تقریباً 1.5 مہینے کی کراس بھی ہے، دودھ بھی سکائی ودی ہے، اور نکوڑا جال ہے جناب بڑی ماشاءاللہ پیاری ہے جناب۔ اے چیک کرو میرا بھائی، بہت ہی خوبصورت چیز ہے، اے ہوندی ہے ماشاءاللہ اصل مکھی چینی نسل، اے چیک کرو میرا بھائی۔ باقی منہ تو چیک کرا چھگی منہ جناب، 6 دانت تقریباً، پہلا سوئے سوئی ہوئے، دوسرے سوئے جناب ایک کراس، مالک دے بقول کراس ہے، لیکن میری گارنٹی جناب کوئی نہیں کیونکہ میں انہوں ہتھے نہیں کرایا، میری گارنٹی کوئی نہیں۔ پہلے نمبر دے جناب آ گئے، اور دوسرے نمبر جناب ہے پٹھا کے جناب، ایک کراس ہوئی ہوئی ہے منہ، 6 دانت جناب، یہ ویڈیو بھی کراس سے دی میرے کو موجود ہے بھائی، کوئی بھائی رابطہ کر سی ان شاء اللہ میں تمہیں واٹس ایپ پہ یہ ویڈیو بھی چیک کرا سا۔ کلر ہے جناب چیک کرو، بہت ہی پیارا جناب ماشاء اللہ، بالکل پیارا کلر ہے، سو پوچھ لی لینتھ جناب بالکل ماشاء اللہ سیدھی، اور حوانہ بھی جناب چیک کرو، بالکل ماشاء اللہ صاف ستھرا حوانہ ہے، یہ آج کراس ہوئی ہے جناب، تو یہ ویڈیو بھی میرے کو موجود ہے، فیس چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ، منہ 6 دانت یہ بھی جناب چھگی پٹھے، یہ چیک کرو میرا بھائی۔ اج عید دی آفر بھائیوں سے لے کے آئے ہیں، بالکل اجمل گوڈ فارم دے ہمیشہ ریٹ مناسب ہوتے، لے کے اج چنگیاں بکریاں لے کے آئے ہیں وڈیاں۔ اور تیسرے نمبر جناب بیتل آ گئے جناب ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری بکری ہے جناب بیتل، انہیں تلے دودھ جناب چنگا ہوتا، ڈیڑھ دو لیٹر جناب دودھ ہوتا انہیں بکریاں تلے، باقی یہ تلے بھی ماشاء اللہ بڑا ہی اچھا دودھ ہے۔ حوانہ ہے جناب چیک کرو، پہلے تو کلر چیک کرو بہترین، اور حوانہ جناب چیک کرو لمبے تھن ہے ماشاء اللہ، تقریباً 1.5 تو 2 لیٹر جناب انہیں تلے ماشاء اللہ دودھ ہوتا بیتل تلے، ویسے ماشاء اللہ کافی دودھ، چٹی آنکھ جناب، نکوڑا چیک کر سکتے ہیں، لمبے کن اور منہ چھگی، یہ جناب وہ جانور جہاں پہلا سوئے سوئی ہوئی ہوتی ہیں، اور دوسرے سوئے جناب انہیں کراس ہونا ہوتا ہے یا کراس ہوئی ہوئی ہوتی ہیں۔ یہ آ گئے تیسرے نمبر پہ، چوتھے نمبر جناب ہے مونی آ گئے جناب، مونی ماشاء اللہ یہ بھی تقریباً جہے مالک کو لئیے جناب 1.5 مہینے کی کراس دستا ہے، جہے مالک کو لئیے 1.5 مہینے کی کراس دستا ہے، تو ہو سکتا ہے جناب یعنی کہ جس عمل دستی ہے کہ واقعہ کراس ہے، باقی اللہ بہتر جانتا ہے کہ کچھ نہیں کہہ سکنے ہیں۔ تو ماشاء اللہ پٹھ چنگی ہے جناب، لمبائی قد ماشاء اللہ بہترین، منہ چھگی جناب، کھیرا دانت چیک کیتا کرو کہ جناب جہاں تمہیں 8واں دانت نظر آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے جناب، چھوٹا دانت تمام چھوٹا ہو سی، 6 دانت ہوئی کھلوتی ہے، 8واں یعنی کہ دانت لئی کھلوتی ہے، اے ماشاء اللہ آ گئے جناب 4 نمبر سے، بہت ہی پیاری پٹھ ہے جناب۔ اور پنجویں نمبر جناب آیا پٹھا کے، یہ بھی ماشاء اللہ کالی مکھی چینی فل سائز پٹھے جناب، یہ قد چیک کر سکتے ہیں، رنگ بھی جناب بڑا ہی پیارا ہے، بہترین رنگ ہے، اور فیس بھی جناب بالکل پیارا، چپٹے سنگ جناب تھلے نے مڑے ہو، منہ جناب یہ بھی تقریباً 24 ہے، 24 نے بلکہ 6 دانت ہے جناب، جہی گل اسی ان شاء اللہ وہی کرنی ہے جی حقیقت ہے، لمبے حوانے سے جناب یہ بھی بہترین، یہ بھی ان شاء اللہ 1-2 دن کے کراس ہونے والے جانور ہیں، بالکل بریڈر بھی چنگا جناب، کوالٹی والا بریڈر لے کے آیا ہے۔ یہ آ گئے 5 نمبر سے، اے آ گئے جناب 6 نمبر تے، آخری نمبر تے جناب، لوڑ دے تو ہوتا نصیب کی گل، لمبائی قد نسل ہر پوائنٹ تھی چیک کرنا کہ اجمل بھائی کس طرح کے جانور چیک کرا رہے ہیں، کوئی امسی ڈیرے تے ان شاء اللہ تو ڈبل معلوم ہو سن، یہ جناب لمبائی چیک کرو ماشاء اللہ پٹھ کی لمبائی کتنی ماشاء اللہ پیاری ہے سو، اور جناب حوانہ بڑا پیارا سا جناب ماشاء اللہ، بہت ہی پیارا حوانہ سا، موٹے تھانے سے جناب 1.5 لیٹر جناب تلے بھی تقریباً دھوتے، فیس چیک کرو چٹی آنکھیں جناب ماشاء اللہ بہت ہی پیاری، اور منہ یہ بھی چھگی، آ جناب چیک کرو 6 دانت دو کھلوتے جناب، تھی گنتی بھی کر سکتے ہیں، باقی ان شاء اللہ جی گل کر سو ذمہ واری ہو سی اللہ کے حکم نال، یہ جناب ماشاء اللہ آ گئی 6 پٹھا، بہت ہی پیارے پٹھا نے، باقی بریڈر چیک کرا دے بھی، یہ ماشاء اللہ جناب بریڈر آ گئے بیتل ہے، پیور بیتل ہے جناب، منہ دو دانت فل سائز ہے جناب بریڈر ہے ماشاء اللہ، گلا منہ چیک کرو، لمبائی قد پوچھل دی لینتھ، اور کلر جناب بہت ہی پیارا ہے سو، یہ جناب چیک کرو، لوڑ دے ہوتا ہے جناب بالکل نصیب کی گل، باقی کام چیک کرنا ہے کہ اجمل بھائی کس طرح کے کام کر رہے ہیں، بالکل اعتماد والا ادارہ جناب، تس اکھا نور تو جناب تھی اعتماد کر سکتے ہیں، ان شاء اللہ جہی چیز وکھے سو اللہ کے حکم لو ہی پہنچ سی پورے پاکستان کارگو سہولت ہے، باقی کوئی آت لوگ چاہتا جناب جی بسم اللہ حاصل پور جناب میرا ڈیرا حاصل پور آتے چیک بھی کر سکتے ہیں، یہ فیس جناب چیک کرو، نکوڑا بہترین سو جناب،
اے چیک کرو اگر نکلو ہے نہ کوڑا جالر بھی بہترین منہ جناب دو دند ہوئے ہو اس ٹائم اے میں تم منہ بھی پٹ کے چیک کرا دینا اے چیک کرو جناب اور کد لمبائی چیک کرو جناب 22,22,000 پٹھا لا رہے سو 45,000 بریڈر لا دے سو تو بالکل جناب آفر عید آفر بھائی سے پی باقی اچھی چیزیں نے مناسب ریٹ نے نمبر سکرین